السلام عليكم. نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهني في الدين، اللهم فقهني في الدين، اللهم فقهني في الدين. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں، وہ ہے موت. ڈرتی ہوں موت سے، ڈرتی ہوں موت سے، مگر مرنا ضرور ہے. لرستی ہوں کفن سے، لرستی ہوں کفن سے، مگر پہننا ضرور ہے. ہو جاتی ہوں غمگین، ہو جاتی ہوں غمگین جنازے کو دیکھ کر، لیکن میرا بھی جنازہ نکلنا ضرور ہے. کپ کپی ستاری ہوتی ہے، کپ کپی ستاری ہوتی ہے قبر کو دیکھ کر، لیکن مدتوں اس میں رہنا ضرور ہے. معزز سامعین اکرام، موت ایک ایسی حقیقت ہے جو انسان چاہے یا نہ چاہے اسے موت آ کر ہی رہے گی. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا. لیکن افسوس، انسان دنیا کی ساری تیاریاں کرتا ہے لیکن آخرت کی تیاریاں نہیں کرتا. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال پوچھا گیا کہ سب سے عقل مند شخص کون ہے، تو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، سب سے عقل مند شخص وہ ہے جو کثرت سے موت کو یاد کرے اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاریاں کرے. اب آخری میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے بار الہ، ہم تمام لوگوں کو کثرت سے موت کو یاد کرنے اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاریاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر الدعوان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.